مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، آئیں بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے آرٹ اینڈ کرافٹ۔ بچوں کی شام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں شیل بھائی، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین، علی کل حال آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین، علی کل حال۔ جی شیل بھائی، آج آپ کیا بتانا سکھا رہے ہیں، اس کا پورا فارمیٹ اور کیسے بنائیں گے یہ آپ بتائیں۔ آج میں ڈسٹ بن بنانا سکھا رہا ہوں۔ ڈسٹ بن؟ تو اس کے لیے ہمیں چاہیے ایک کارڈ بورڈ شیٹ۔ ماشاء اللہ۔ یا آپ بڑا بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کارڈ بورڈ چاہیے ہوں گے، اور اس کے بعد آپ کو اسکیل چاہیے جس کی مدد سے ہم میجرمنٹ کر سکیں، اور آپ کو چاہیے وائٹ گلو جس کی مدد سے ہم اس کو چپکا سکیں، اور ہمیں چاہیے ٹیپ جس کی مدد سے ہم اس کی فنیشنگ کر سکیں، اور ہمیں چاہیے کینچی یعنی سیزر اور پینسل جس کی مدد سے ہم لائن ڈرا کر سکیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے پینسل کو اسکیل کی مدد سے 5 اسکوائر بنانے، وہ بھی 10 سینٹی میٹر کے۔ یہ دیکھیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ 10 سینٹی میٹر کے لکھا ہوا بھی ہوگا، سب 10 سینٹی میٹر کے، اور اسی طریقے سے کاٹنا ہے۔ پھر جو آپ کی جو دو سائڈ ہیں، دو اسکوائر ہیں، ان کو آپ نے ٹرائنگل شیپ دینے لیے، یعنی ہاؤس جیسی، جیسے گھر بنتا ہے۔ تو پھر اس کے بعد آپ نے ان کو اسکیل کی مدد سے اس طرح سے لائن پہ موڑ لینا ہے، یعنی فولڈ کر لینا۔ یہ جتنا اچھا فولڈ ہوگا اتنی اچھی طریقے سے بنے گا۔ یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام۔ کی شام۔ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے موڑ لینا، پھر اس طریقے سے، پھر آپ نے اس کو اسٹریٹ رکھ کر اس پہ ٹیپ کی مدد سے آپ نے پھر اس پہ اس کو پیسٹ کر لینا۔ بچوں کی شام، بچوں کی شبہوں کو جب ہم نیند سے جاگے زباں پہ ہو تیرا نام، شبہوں کو جب ہم نیند سے جاگے زباں پہ ہو تیرا نام، یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا بنانے میں کتنی دیر لگتے ہیں؟ اس میں 15 منٹ لگ جائیں گے۔ اچھا 15 منٹس، اگر آپ کارڈ بورڈ سے بنائیں گے تو اس میں زیادہ ٹائم لگے گا۔ اچھا ماشاء اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے اشیل بھائی کس طرح بنا رہے ہیں، تو آپ نے بھی ان کو فالو کرنا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اس طریقے سے پوری شیپ بن جائے گی ماشاء اللہ۔ اس کے بعد ہم اس کی ٹاپ بنائیں گے۔ ٹاپ کے لیے ہمیں اس طریقے سے پیپر کو فولڈ کر لینا ہے 20 سے، یعنی سینٹر سے اس کو فولڈ کر لیں، پھر اس کو گلائی میں، اس کے کنارے جو ہیں وہ گلائی میں کاٹ لیں۔ گلائی میں کاٹنے کے بعد پھر اس کے لیے ہمیں تو پیارے بچوں، اور جو چھوٹے بچے ہیں تو وہ کینچی کا تو ہرگز استعمال نہ کریں، کیونکہ ان کے لیے جو کینچی یا سیزر ہے تو وہ بہت ڈینجرس ہے۔ کیونکہ اب جو چھوٹے بچے ہیں وہ اپنے امی ابو کو بولیں، کیا کسی بھی چیز کو اگر آپ نے کاٹنا ہے، جیسے کہ ٹیشو ہو گیا، پیپر ہو گیا، اور کارڈ بورڈ شیٹ، ٹیشو نہیں بلکہ ٹیشو تو ہم خود بھی توڑ لیتے ہیں، تو یا پھر کارڈ بورڈ شیٹ، ایسی شیٹ جو آتی ہیں فارمک شیٹ، تو آپ اپنے والدین سے کٹوائیں، کیونکہ اگر نقصان اگر آپ ہو گیا تو آپ پھر نقصان کر بیٹھیں گے، پھر آپ کی جو انگلی، پھر ہو سکتا ہے آپ کی انگلی میں چوٹ لگ جائے اور پھر آپ کو درد محسوس ہو۔ تو جی اشیل بھائی، یہ دیکھیں، اس کے بعد آپ نے اس طریقے سے آپ نے اسٹک اس کے اندر بنی بھی رکھی ہوئی، یوز میں دکھاؤں گا۔ یہ میں نے اس طریقے سے بنائی تھی، اس کے بعد آپ نے اسٹک اس کے اندر ڈال کر پھر آپ نے اس کو اس طریقے سے لگانی ہے۔ یہ اس طریقے سے اگر آپ ڈیکوریشن کرنے چاہتے ہیں۔ مدنی چینل کے ناظرین، پیارے پیارے بچوں، ہمارا جو کیمرہ ہے اس کو زوم کریں اور دکھائیں، تو یہ چاروں طرف سے یہ دیکھیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے، پھر اور یہ دیکھیں، اگر آپ چاہیں تو اس پہ ڈیکوریشن بھی کریں، بالکل۔ اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یوز می، یعنی
مجھے یوز کریں, مجھے استعمال کریں, یعنی یہ مجھے تو نہیں لیکن ڈسٹ بن کو. تو یہ آپ خیال رکھیے گا. جی تو آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ آپ انہوں نے بنایا. جزاک اللہ خیر اشیل بھائی, آپ نے سیگمنٹ لایا, آپ نے ہمیں بنانا سکھایا, بہت بہت شکریہ. اللہ پاک آپ کو مزید برکت عطا فرمائے. بچوں کا مدنی چینل.